بھٹکلیز ڈاٹ کام اور اردو آڈیو ڈاٹ کام میں پیش خدمت ہے جناب افتخار عارف کی آواز میں آپ کا کلام. اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے. حضرات ملاحظہ فرمائیں. توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے, دل نہیں ہوگا تو بیعت نہیں ہوگی. واہ واہ واہ. اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے, دل نہیں ہوگا تو بیعت نہیں ہوگی ہم سے. روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیب کے ساتھ, روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیب کے ساتھ. رزق برحق ہے یہ خدمت نہیں ہوگی ہم. بہت اچھا صاحب, واہ. روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیب کے ساتھ. واہ. اب بھی توہین اطاعت نہیں ہوگی ہم سے, دل نہیں ہوگا تو بیعت نہیں ہوگی ہم سے. روز ایک تازہ قصیدہ نئی تشبیب کے ساتھ. رزق برحق ہے یہ خدمت نہیں ہوگی ہم سے. اور صبح سویرے رن پڑنا ہے اور گھمسان کا رن. صبح سویرے رن پڑنا ہے اور گھمسان کا رن. راتوں رات چلا جائے جس جس کو جانا ہے. واہ واہ واہ. صبح سویرے رن پڑنا ہے اور گھمسان کا رن. راتوں رات چلا جائے جس جس کو جانا ہے. یہ بستی جانی پہچانی بہت ہے, یہ بستی جانی پہچانی بہت ہے. یہاں وعدوں کی ارزانی بہت ہے. یہ بستی جانی پہچانی بہت ہے, یہاں وعدوں کی ارزانی بہت ہے. رشمے گردش سیارگاں سے اچھی ہے, زمین کہیں کی بھی ہو آسماں سے اچھی ہے. جو حرف حق کی حمایت میں ہو وہ گمنامی, جو حرف حق کی حمایت میں ہو وہ گمنامی. ہزار وضع کے نام و نشان سے اچھی ہے. واہ واہ واہ. جو حرف حق کی حمایت میں ہو وہ گمنامی, وہ گمنامی. ہزار وضع کے نام و نشان سے اچھی ہے. اور سمجھ رہے ہیں مگر بولنے کا یارہ نہیں, سمجھ رہے ہیں مگر بولنے کا یارہ نہیں, مگر بولنے کا یارہ نہیں. جو ہم سے مل کے بچھا جائے وہ ہمارا نہیں, جو ہم سے مل کے بچھا جائے وہ ہمارا نہیں. ابھی سے برف الجھنے لگی ہے بالوں سے, ابھی سے برف الجھنے لگی ہے بالوں سے. ابھی تو قرض مہو سال بھی اتارا نہیں, ابھی تو قرض مہو سال قرض مہو سال بھی اتارا نہیں. اور سمندروں کو بھی حیرت ہوئی کہ ڈوبتے وقت, سمندروں کو بھی حیرت ہوئی کہ ڈوبتے وقت کسی کو ہم نے مدد کے لیے پکارا نہیں. بہت اچھا ہے صاحب. سمندروں کو بھی حیرت ہوئی کہ ڈوبتے وقت کسی کو ہم نے مدد کے لیے پکارا نہیں. اور جو ہم نہیں تھے تو پھر کون تھا سر بازار, نہیں تھے تو پھر کون تھا سر بازار. جو کہہ رہا تھا کہ بکنا ہمیں گوارا نہیں, جو کہہ رہا تھا کہ بکنا ہمیں گوارا نہیں. اور ہم اہل دل ہیں محبت کی نسبتوں کے امین, ہم اہل دل ہیں محبت کی نسبتوں کے امین. ہمارے پاس زمینوں کا گوشوارا نہیں. واہ واہ واہ. عذاب وحشت جاں کا صلہ نہ مانگے کوئی, نئے سفر کے لیے راستہ نہ مانگے کوئی. بلند ہاتھوں میں زنجیر ڈال دیتے ہیں. واہ واہ واہ. بلند ہاتھوں میں زنجیر ڈال دیتے ہیں. عجیب رسم چلی ہے دعا نہ مانگے کوئی. عذاب وحشت جاں کا صلہ نہ مانگے کوئی, نئے سفر کے لیے راستہ نہ مانگے کوئی. واہ واہ واہ. بلند ہاتھوں میں زنجیر ڈال دیتے ہیں. عجیب رسم چلی ہے دعا نہ مانگے کوئی. اور حریم لفظ میں کس درجہ بے ادب نکلا, حریم لفظ میں کس درجہ بے ادب نکلا. جسے نجیب سمجھتے تھے کم نصب نکلا, حریم لفظ میں کس درجہ بے ادب نکلا. جسے نجیب سمجھتے تھے کم نصب نکلا. اور سپاہ شام کے نیزے پہ آفتاب کا سر, سپاہ شام کے نیزے پہ آفتاب کا سر.
کس اہتمام سے پروردگار شب نکلا، سپاہ شام کے نیزے پہ آفتاب کا سر، کس اہتمام سے پروردگار شب نکلا، کہاں کے نام و نسب، علم کیا فضیلت کیا، کہاں کے نام و نسب، علم کیا فضیلت کیا، جہان رزق میں توقیر اہل حاجت کیا، جہان رزق میں توقیر اہل حاجت کیا، اور شکم کی آگ لیے پھر رہی ہے شہر بشہر، شکم کی آگ لیے پھر رہی ہے شہر بشہر، سگے زمانہ ہیں ہم کیا ہماری ہجرت کیا، شکم کی آگ لیے پھر رہی ہے شہر بشہر، شکم کی آگ لیے پھر رہی ہے شہر بشہر، سگے زمانہ ہیں ہم کیا ہماری ہجرت کیا، اور دمشق مصلحت و کوفہ نفاق کے بیچ کیا کہنے، دمشق مصلحت و کوفہ نفاق کے بیچ، فغانِ قافلِ بے نوا کی قیمت کیا، بہت اچھا واہ واہ، دمشقِ مصلحت و کوفہِ نفاق کے بیچ، فغانِ قافلِ بے نوا کی قیمت کیا، مالِ عزتِ ساداتِ عشق دیکھ کے ہم، مالِ عزتِ ساداتِ عشق دیکھ ساداتِ عشق دیکھ کے ہم، بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا، مال عزت سادات عشق دیکھ کے ہم، بدل گئے تو بدلنے پہ اتنی حیرت کیا، فروغ صنعت پداوری کا موسم کیا بات ہے، واہ واہ واہ، فروغ صنعت پداوری کا موسم ہے، فروغ صنعت پداوری، فروغ صنعت پداوری کا موسم ہے، آخر میں دو شعر، خاک کی طرح بکھر جانے کو جی چاہتا ہے، خاک کی طرح بکھر جانے کو جی چاہتا ہے، ایسی تنہائی کے مر جانے کو جی چاہتا ہے، خاک کی طرح بکھر جانے کو جی چاہتا ہے، ایسی تنہائی کے مر جانے کو جی چاہتا ہے، گھر کی وحشت سے لرستا ہوں مگر جانے کیوں، گھر کی وحشت سے لرستا ہوں مگر جانے کیوں، شام ہوتی ہے تو گھر جانے کو جی چاہتا ہے۔